रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग किताब सफ़ा नंबर 95 निकाले। 95 नंबर सफ़ा है हमारे साथ और सबक का नाम है रहने सहने के आदाब। रहने सहने के आदाब के ऊपर आप लोग लिख के मानी है इसके ज़िंदगी गुजारने के तरीक़े। ज़िंदगी गुजारने के तरीक़े। आप सबक की तरफ आते हैं ना, तो सबक पढ़ेंगे आप लोग। मेरे साथ साथ आप लोग पढ़ोगे, ठीक है, और साथ में मुश्किल अल्फाज के मानी भी लिखेंगे। आप ये देखिए, मैं आप लोगों को जब कहती हूँ ना कि नज़म और नसर में क्या फ़र्क है, तो ये देखिए, ये हमारे साथ ये नसर है। नसर जो है वो सत्रों और पैराग्राफ की सूरत में होता है। अब ये क्या है, ये सबक जो है ये नसर है। और नज़म जो है वो मिसरों की सूरत में होता है, एक मिसरा दूसरा, तो दो मिसरे क्या मिलकर क्या बनाता है, एक शेर। इस दो मिसरों से मिलकर एक शेर बनता है। अब ये देखिए, ये नसर है, तो नसर में क्या होते हैं, नसर में हमारे साथ सतरे होते हैं। सतर लाइन को कहते हैं, सतर लाइन, सतरे लाइंस, ठीक है। आप सब की तरफ आते हैं, तो आप लोगों ने मेरे साथ साथ पढ़ना है। एक दिन शाम के वक्त बच्चे बेटे टेलीविज़न देख रहे थे। एक दिन शाम के वक्त बच्चे बेटे टेलीविज़न देख रहे थे। उमर ने टेलीविज़न की आवाज़ ऊंची कर दी। इतने में दादी अम्मा कमरे में आ गई। दादी के आते ही सब ने कहा, आवाज़ आहिस्ता करो। उमर ने टेलीविज़न की आवाज़ आहिस्ता कर दी। दादी अम्मा ने कहा, प्यारे बच्चों, टेलीविज़न बंद करते हैं और अच्छी अच्छी बातें करते हैं। उमर सबसे पहले बोल उठा, ठीक है दादी अम्मा। अब आप लोगों की तरह छोटे छोटे बच्चे हैं, वो क्या करते हैं कि वो बेटे टीवी देख रहे थे, तो इनकी दादी अम्मा इनको क्या दादी अम्मा कमरे में आ रही थी। जिस तरह हम टीवी देखते हैं और कोई बड़ा आ जाता है, या हमारे बाबा आ जाते हैं, भाई आ जाते हैं, या और कोई आ जाता है ना बड़ा, तो हम क्या करते हैं, हम जल्दी से टीवी की आवाज़ जो है वो तो या टीवी बंद कर देते हैं, और या जो है वो आवाज़ बिल्कुल मतलब म्यूट पर टीवी को लगा देते हैं ना। तो मतलब अब ये लोग भी इसी तरह, अब जो उमर के साथ जो दूसरे बहन भाई बेटे थे, वो उसने क्या कहा उमर से कि उमर दादी आ रही है, तो आप टीवी की आवाज़ जो है वो आहिस्ता करो। तो उमर टीवी की आवाज़ आहिस्ता कर देता है। अब दादी अम्मा जब कमरे में आकर बैठ जाती है ना, तो वो बच्चों से क्या कहती हैं कि बच्चों, टीवी बंद करते हैं और हम अच्छी अच्छी बातें करते हैं। तो अब उमर जो है वो फिर सबसे पहले बोल उठता है कि ठीक है दादी अम्मा। अब जिस तरह हमारे क्लास में बच्चियाँ होती हैं ना, या एक बच्ची होती है, तो वो क्या करती हैं, वो बहुत ज़्यादा बातें करती हैं, ठीक है। तो जब या कोई बच्ची बात करती है या टीचर बात करती हैं, तो सबसे पहले जवाब जो है वो बस वो ही देती हैं। तो अब उमर की मिसाल भी हमारे साथ उस बच्ची की तरह है, ठीक है, कि वो भी हर बात में जो है वो मतलब अच्छी भी है। अब देखिए, उसने अच्छा काम भी किया है ना, कि जब बच्चे उसको कहते हैं कि उमर आवाज़ आहिस्ता करो, तो उमर आवाज़ आहिस्ता भी कर देता है। और जब दादी उसको कहती हैं कि टीवी बंद करते हैं, तो वो टीवी बंद कर देता है और सबसे पहले क्या कहता है कि ठीक है दादी अम्मा, अच्छी अच्छी बातें करते हैं। अब आप लोग देखें, दादी अम्मा ने पूछा कि बच्चों, किसी को तकलीफ़ देने वाला क्या कभी खुश रह सकता है। अब दादी अम्मा बच्चों से पूछ रही है ना कि जब हम किसी को तकलीफ़ देते हैं तो क्या हम खुद खुश रह सकते हैं। किताब सफ़ा नंबर 96 पे आ जाएं। किताब सफ़ा नंबर 96। सब
اکٹھے بولے نہیں دادی اماں. اب سب مل کر جواب دیتے ہیں. جس طرح سے ہم آپ لوگوں سے کلاس میں کوئی سوال کرتے ہیں تو آپ لوگ کس طرح, یا کوئی لفظ ہوتا ہے ہم کہتے ہیں اس کے معنی کیا ہے, آپ لوگ پڑھے یہ کس طرح ہم پڑھتے ہیں, تو آپ لوگ سب اکٹھے جواب دیتے ہو نا. تو اسی طرح جب سارے بچے بھی جو ہے وہ دادی کو جواب دیتے ہیں, کیا جواب دیتے ہیں؟ نہیں دادی اماں. کہ نہیں, ہم خود کبھی بھی خوش نہیں رہ سکتے. جب ہم کسی کو تکلیف دیں گے تو ہم خود بھی کبھی خوش تو نہیں رہ سکتے نا. دیکھو, جب ہم اونچی آواز میں ٹیلی ویژن لگاتے ہیں تو آس پاس کے دوسرے بہت سے لوگ اس سے پریشان ہو سکتے ہیں. جب ہم ٹی وی اونچی آواز میں لگاتے ہیں, یا آپ لوگ دیکھیں جب کہیں پہ شادی ہو نا اور لوگوں نے تیز میوزک لگایا ہوتا ہے, تیز گانے ہمیں سنائی دیتے ہیں نا, تو یا تو کوئی جو ہے ہو سکتا ہے کسی گھر میں کوئی بیمار ہو, مطلب کبھی انسان ایک حال میں تو نہیں ہوتا نا, کبھی اس کا دل کرے گا کہ وہ سنے, کبھی نہیں کرے گا, کبھی انسان کا موڈ اچھا ہوتا ہے, کبھی خراب ہوتا ہے. تو جب ہم اس طرح کوئی حرکت کرتے ہیں تو جو ہمارے آس پاس کے لوگ ہوتے ہیں تو وہ وہ اس سے لوگوں کو پریشانی ہو سکتی ہے نا. اب دیکھیں, ہو سکتا ہے کوئی بیمار ہو, کسی کا امتحان ہو, اگر کوئی ہمارے ساتھ ایسا کرے تو ہمیں کیسا لگے گا؟ دیکھیں, اب اگر ہو سکتا ہے کسی کا امتحان ہو نا, ایگزام چل رہا ہو, اور ہم ٹی وی لگا دیں, تیز ٹی وی لگا دیں, تو اس سے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے نا, تکلیف ہوگی نا اس سے. وہ اگر کوئی بیمار ہو تو اس کو بھی برا لگ سکتا ہے. ایسا ہو کہ کوئی قرآن مجید کی تلاوت کر رہا ہو تو غلط بات ہے نا, اس سے بھی وہ پریشان ہوگا, تو وہ اس جگہ سے اٹھ کر دوسری جگہ جائے گا, تو ہماری وجہ سے اس کو تکلیف ہوگی نا. اور تو اگر کوئی ہمارے ساتھ ایسا کرے نا تو ہمیں خود کیسا لگے گا؟ آپ خود سوچ لینا, برا لگتا ہے نا انسان کو. جس طرح ہمیں برا لگتا ہے اسی طرح دوسرے لوگوں کو بھی برا لگتا ہے نا. آپ دیکھیں, سب اکٹھے بولے بہت برا. اب پھر سب اکٹھے جواب دے دے ہیں بہت برا. دادی بولی تو کیا ایسا کرنا چاہیے؟ نہیں دادی اماں. اب دادی ان کو کیا کہہ رہی ہے کہ کیا اس طرح کی حرکت ہمیں کرنی چاہیے؟ تو سب جواب دیتے ہیں نہیں دادی اماں. دادی بولی شاباش بچوں, آپ سب کو معلوم ہے کہ ہمارے عمل سے دوسرے یا تو خوش ہوں گے یا خفا, لہٰذا ہمیں دوسروں کو خفا نہیں کرنا چاہیے. اب دادی جو ہے وہ بچوں کو شاباش دیتی ہیں کہ کیا آپ سب کو معلوم ہے کہ ہم جو کام کرتے ہیں, جو مطلب اس طرح کا کوئی کام کرتے ہیں نا, تو یا تو ہمارے جو آس پاس کے لوگ ہوتے ہیں وہ یا تو اس عمل سے, یہ جو ہم کام کرتے ہیں نا, یا تو اس سے لوگ خوش ہوں گے یا خفا ہوں گے. خفا اداس, ٹھیک ہے, خفا اداس. تو ہمیں کسی کو خفا تو نہیں کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. پھر اگر ہم کسی کو خفا کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہوگا, وہ بھی ہم سے خفا ہوگا. تو اب پری نے کہا دادی اماں ہمیں اور اچھی اچھی باتیں بتائیں. اب پری کیا کہہ رہی ہے دادی اماں سے کہ دادی ہمیں اور بھی اچھی اچھی باتیں وہ بتائیں. اچھا, پھر سبق کے سٹارٹ کی طرف پھر آتے ہیں, دوبارہ سے پڑھتے ہیں. آج کے لیے یہ 2 پیراگراف ٹھیک ہے اور کافی ہے. اب دوبارہ پڑھتے ہیں شروع سے. ایک دن شام کے وقت بچے بیٹے ٹیلی ویژن دیکھ رہے تھے. عمر نے ٹیلی ویژن کی آواز اونچی کر دی. اتنے میں دادی اماں کمرے میں آ گئی. دادی کے آتے ہی سب نے کہا آواز آہستہ کرو. عمر نے ٹیلی ویژن کی آواز آہستہ کر دی. دادی اماں نے کہا پیارے بچوں, ٹیلی ویژن بند کرتے ہیں اور اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں. عمر سب سے پہلے بول اٹھا ٹھیک ہے دادی اماں.
دادی اماں نے پوچھا کہ بچوں کسی کو تکلیف دینے والا کیا کبھی خوش رہ سکتا ہے؟ سب اکٹھے بولے نہیں دادی اماں، دیکھو جب ہم اونچی آواز میں ٹیلی ویژن لگاتے ہیں تو آس پاس کے دوسرے بہت سے لوگ اس سے پریشان ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی بیمار ہو، کسی کا امتحان ہو، اگر کوئی ہمارے ساتھ ایسا کرے تو ہمیں کیسا لگے گا؟ سب اکٹھے بولے بہت برا۔ دادی بولی تو کیا ایسا کرنا چاہیے؟ نہیں دادی اماں۔ دادی بولی شاباش بچوں، آپ سب کو معلوم ہے کہ ہمارے عمل سے دوسرے یا تو خوش ہوں گے یا خفا، لہٰذا ہمیں دوسروں کو خفا نہیں کرنا چاہیے۔ پری نے کہا دادی اماں ہمیں اور اچھی اچھی باتیں بتائیں۔ یہ جو اگلے 2-3 پیراگراف جو ہے وہ پھر انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے۔